Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Muhtaram nadirin, aaj ke is live program mein, jo baatein main aapke saamne rakhna chahta hoon, wo neki aur ibadat par mudawamat aur hameshgi baratne ke baare mein hai. Kyunki hamare baaz bhai aise hain, جو صرف اور صرف ماہ رمضان میں اللہ کی عبادت کرتے ہیں اللہ کو یاد کرتے ہیں اور رمضان ختم ہونے کے بعد اللہ کو بھول جاتے ہیں اپنا راستہ بدل لیتے ہیں یو ٹرن لے لیتے ہیں اور پھر اسی ڈگر اور اسی راہ پر چل پڑتے ہیں جس پر رمضان سے پہلے چلا کرتے تھے جبکہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ نیکی اور عبادت صرف ماہ رمضان کے ساتھ خاص نہیں ہے بلکہ رمضان کا مہینہ تو ہمارے لیے ایک بہت بڑے اسٹیشن کی طرح سے ہے کہ جس میں ایک مسلمان ٹھہر کر پورے سال کے لیے ایمان اور یقین کی زاد راہ جمع کرتا ہے کیونکہ جس اللہ تعالیٰ نے ماہ رمضان کو بنایا ہے اسی اللہ نے سال کے بقیہ دوسرے اور بقیہ تمام مہینوں کو پیدا کیا ہے لہذا رمضان گرچہ ختم ہو گیا لیکن اللہ تعالیٰ باقی ہے اور ہمیشہ باقی رہنے والا ہے ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں لہذا ہمیں ہمیشہ اللہ کی عبادت کرنی ہے موت تک اللہ کی عبادت کرنی ہے لہذا ایسے لوگوں کے لیے محرومی ہے کہ جو صرف اور صرف ماہ رمضان میں ہی اللہ کو یاد کرتے ہیں ماہ رمضان میں ہی اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور باقی سال کے دوسرے مہینوں میں اللہ تعالیٰ سے دور رہتے ہیں اللہ کی عبادت سے اللہ کی اطاعت سے دور رہتے ہیں ایسے لوگوں کے لیے محرومی ہیں اسی لیے قرآن و سنت کے اندر نیکی اور عمل صالح پر مداومت برتنے کی ہمیشگی برتنے کی بڑی فضیلت بیان کی گئی ہے اور انہی فضائل میں سے سب سے پہلی فضیلت نیکی پر مداومت کرنے کی سب سے پہلی فضیلت یہ ہے کہ نیکی پر ہمیشگی کرنا نیکی پر مداومت برتنا یہ اللہ کے مومن بندوں کے صفات میں سے ہے جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں سورہ معارج کے اندر اس کا ذکر کیا ہے کہ الذین ہم علی صلاتہم دائمون کہ جو اپنی نماز پر ہمیشگی برتنے والے ہیں جو ہمیں اپنی نماز پر مداومت برتنے والے ہیں شیخ سعدی رحمہ اللہ اس آیت مبارکہ کی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ وہ اس سے مراد وہ لوگ ہیں جو ہر نماز کو اس کے اپنے وقت پر اس کے تمام ارکان اور واجبات کے ساتھ ادا کرتے ہیں وہ ان لوگوں کی طرح سے نہیں ہیں کہ جو کبھی نماز نہیں پڑھتے یا ان لوگوں کی طرح سے بھی نہیں ہیں جو کبھی پڑھتے ہیں اور کبھی نہیں پڑھتے یا ان لوگوں کی طرح سے بھی وہ نہیں ہیں جو نماز کو ناقص طریقے سے پڑھتے ہیں بلکہ وہ لوگ نماز کو اس کے اپنے وقت پر ہر نماز کو اس کے اپنے ٹائم پر اس کے تمام ارکان اور واجبات کے ساتھ پابندی کرتے ہیں یا اس کو ادا کرتے ہیں دنیا کی کوئی مشغولیت انہیں نماز سے نہیں روک پاتی دنیا کا کوئی بھی فائدہ انہیں نماز سے غافل نہیں کر پاتا تو نماز پر مداومت برتنا نیکی پر عمل صالح پر مداومت برتنا یہ اللہ تعالیٰ کے مومن بندوں کی صفات میں سے ہے اسی طرح سے دوسری فضیلت نیکی پر مداومت کرنے کی دوسری فضیلت یہ ہے کہ نیکی پر مداومت برتنا نیکی پر ہمیشگی کرنا یہ وصیت ربانی ہے کس کے لیے نبیوں اور رسولوں کے لیے اللہ تعالیٰ کے سب سے محبوب اور برگزیدہ بندوں کے لیے جیسا کہ عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ذکر کیا ہے وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ مَا دُمْتُ حَيًّا کہ اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کی طرف سے یہ حکایت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے نماز کا اور زکاة کا حکم دیا جب تک بھی میں زندہ رہوں یعنی زندہ رہنے تک نماز کی پابندی کرنی ہے زندہ رہنے تک زکاة کی پابندی کرنی ہے عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے بارے میں کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس طرح سے حکم دیا اور اسی طرح سے سید البشر اور سید الرسل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ کہ تو اپنے رب کی عبادت کر یہاں تک کہ تجھے یقین حاصل ہو جائے
اور یقین سے مراد اس آیت مبارکہ کے اندر موت ہے، یعنی یہاں تک کہ تجھے موت آ جائے تو اللہ کی عبادت کرنی ہے، کب تک؟ موت آنے تک۔ حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس آیت سے استدلال کیا جاتا ہے کہ عبادت جیسے کہ نماز وغیرہ یہ انسان پر اس وقت تک واجب ہے، اس وقت تک واجب ہے جب تک کہ اس کی عقل کام کرے، لہذا وہ اپنی حالت کے مطابق نماز پڑھتا رہے۔ جیسا کہ حدیث میں آیا ہے کہ کھڑے ہو کر کے نماز پڑھو، اگر کھڑے ہو کر کے نماز نہیں پڑھ سکتے تو بیٹھ کر پڑھو، اگر بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتے تو لیٹ کر یا پہلو کے بل نماز پڑھو۔ تو انسان پر عبادت فرض ہے، واجب ہے، کب تک؟ جب تک کہ اس کی عقل کام کرے، جب تک کہ وہ اپنے ہوش و حواس میں رہے۔ اور اس آیت مبارکہ کے اندر یقین سے معرفت مراد لینا یہ غلط ہے، جیسا کہ بعض ملحدین اور غالی قسم کے صوفیہ اس آیت مبارکہ کے اندر یقین سے مراد معرفت لیتے ہیں، اور جب ان میں سے کوئی اس معرفت کے درجے کو پہنچ جاتا ہے تو پھر وہ مکلف نہیں رہ جاتا ہے، اس سے تمام عبادات اور تمام احکام اس سے ساقط ہو جاتے ہیں۔ میرے دوستو، یہ سراسر جہالت اور یہ سراسر گمراہی ہے ایسا کہنا اور ایسا مراد لینا، کیونکہ اللہ کے انبیاء اور اللہ کے پیغمبر یہ لوگوں میں سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کو جاننے والے تھے، سب سے زیادہ اللہ کو پہچاننے، اللہ کے حقوق کو، اللہ کی صفات کو، اللہ کے اعمال کو پہچاننے اور جاننے والے تھے، لیکن اس کے باوجود وہ لوگوں میں سب سے زیادہ اللہ کی عبادت کرنے والے بھی تھے، اللہ سے ڈرنے والے بھی تھے، اللہ کی طرف رجوع کرنے والے بھی تھے۔ لہذا اس آیت مبارکہ کے اندر یقین سے مراد معرفت نہیں بلکہ یقین سے مراد موت ہے، اور موت تک اللہ کی عبادت کرنی ہے۔ اسی طرح سے نیکی پر مداومت کرنے، نیکی پر ہمیشگی برتنے کی تیسری فضیلت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو اعمال صالحہ میں سب سے زیادہ محبوب عمل ہے نیکی پر ہمیشگی برتنا، نیکی پر مداومت برتنا۔ جیسا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یا ایہا الناس خذوا من الاعمال ما تطیقون فان اللہ لا یمل حتی تملوا وان احب الاعمال الی اللہ ما دام وان قل، کہ اے لوگو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے لوگو، اعمال صالحہ سے وہی حصہ لو یا وہی عمل لو جس کی تمہیں طاقت ہو، یعنی اتنا ہی عمل کرو جس کی تمہیں طاقت ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے نیک اعمال میں سب سے زیادہ محبوب عمل، اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ نیک اعمال میں محبوب عمل وہ ہے کہ جس پر ہمیشگی برتی جائے، جس پر مداومت کی جائے، گرچہ وہ عمل تھوڑا ہی کیوں نہ ہو۔ تو اللہ تعالیٰ کو نیک اعمال میں سب سے محبوب عمل وہ عمل ہے کہ جس کو بندہ ہمیشہ کرتا رہے، یہ نہیں کہ صرف رمضان میں اللہ کی عبادت کرے، خوب نمازوں کی پابندی کرے، خوب روزے رکھے، خوب زکوٰۃ اور صدقہ کرے، قرآن پاک کی تلاوت کرے، لیکن رمضان ختم ہونے کے بعد تمام عبادات کو بھول جائے، تمام نیکیوں کو بھول جائے، تمام نیکی کے راستوں کو بھول جائے، تمام اعمال صالحہ کو بھول جائے، نہیں۔ اللہ تعالیٰ کو نیک اعمال میں سب سے محبوب عمل وہ ہے کہ جس پر آدمی ہمیشگی برتے، جس پر بندہ مداومت برتے، گرچہ وہ عمل تھوڑا ہی کیوں نہ ہو۔ اور نیکی پر مداومت برتنے کے، ہمیشہ نیکی کرنے کے بہت سارے ثمرات اور فوائد ہیں، جیسا کہ قرآن و حدیث میں بیان کیے گئے ہیں۔ انہی ثمرات اور فوائد میں سے سب سے پہلا فائدہ یہ ہے کہ نیکی پر ہمیشگی برتنے سے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، آدمی کے ایمان میں زیادتی ہوتی ہے، آدمی کا ایمان بڑھتا ہے۔ دوسرا فائدہ یہ ہے کہ آدمی غفلت اور لاپرواہی سے دور رہتا ہے۔ تیسرا فائدہ یہ ہے کہ اس سے اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل ہوتی ہے، نیکی پر مداومت کرنے سے، نیکی پر ہمیشگی برتنے سے اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، لا یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل حتی احبہ، حدیث قدسی کے اندر، کہ بندہ جب برابر عبادات کے ساتھ، نوافل کے ساتھ مجھ سے قریب ہوتا رہتا ہے تو یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ کی
اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل ہوتی ہے نیکی پر مداومت کرنے سے. اسی طرح سے چوتھا فائدہ یہ ہے کہ پریشانی اور مصیبت سے نجات کا ذریعہ ہے. نیکی پر ہمیشگی برتنا یہ پریشانی اور مصیبت سے نجات کا ذریعہ ہے. پانچواں فائدہ یہ ہے کہ گناہ بخش دیے جاتے ہیں, گناہوں کی مغفرت کا سبب ہے, گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ ہے. اور چھٹا فائدہ یہ ہے کہ یہ حسن خاتمہ کے اسباب میں سے ہے. نیکی پر آدمی جو مداومت کرے گا, ہمیشہ نیکی کرے گا, تو اس کا خاتمہ بھی نیکی پر ہوگا. اسی طرح سے چھٹا فائدہ یہ ہے کہ جنت میں داخلہ کے اسباب میں سے ایک اہم سبب نیکی پر مداومت کرنا اور نیکی پر ہمیشگی برتنا ہے. لہٰذا ہم لوگوں کو چاہیے کہ ان تمام ثمرات اور فوائد کو حاصل کرنے کے لیے اور ان فضائل اور برکات کو پانے کے لیے ہم ہمیشہ اللہ کی عبادت کریں, اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور فرما برداری کریں, اور اس میں اکتائے نہیں, اور اس میں ایسا نہ ہو کہ ہم کبھی اللہ کی عبادت کریں اور کبھی نہ کریں, ایسا نہ ہو, بلکہ ہمیشہ اللہ کی عبادت کریں, اللہ کی فرما برداری کریں. اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جو نیکی پر ہمیشگی برتنے یا نیکی پر مداومت کرنے کے لیے مددگار ثابت ہوتی ہیں. جیسے کہ سب سے پہلی چیز ہے کہ نیکی پر مداومت کے ثمرات اور فوائد کو جاننا, کیونکہ جب آدمی اس کے ثمرات اور فوائد کو جانے گا تو اس کو پانے کے لیے کوشش کرے گا اور نیکی پر مداومت کرے گا. دوسری چیز یہ ہے کہ اس برے خاتمے سے ڈرنا, کیونکہ جب آدمی برے خاتمے سے ڈرے گا تو پھر ہمیشہ نیکی کرے گا. اور تیسری چیز ہے کہ نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرنا. جب اچھے لوگوں اور نیک لوگوں کی صحبت میں آدمی رہے گا تو نیکی کرے گا. اور چوتھی چیز ہے کہ عبادت میں میانہ روی اختیار کرنا. یہ نہیں کہ ایک مہینہ خوب نماز کی پابندی اور خوب جو ہے نیک اعمال کی پابندی اور دوسرے مہینے سے پھر پتہ ہی نہیں ہے اس کا کہاں چلا گیا. تو میانہ روی اختیار کرنا, درمیانی طریقے سے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا, پنج وقتہ نمازوں کی پابندی کرنا, نوافل کا اہتمام کرنا, لیکن میانہ روی اس میں اختیار کرنا. اسی طرح سے آخری چیز اور پانچویں چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ توفیق مانگنا, توفیق کی دعا کرنا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیکی پر مداومت برتنے کی توفیق دے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے اس دعا کا ذکر قرآن میں بھی کیا ہے, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب, کی ہدایت کے بعد اے اللہ تعالیٰ تو ہمارے دلوں کو گمراہ مت کرنا. تو ہمیں اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ دعا کرنی چاہیے اور اللہ سے مانگنا چاہیے اور اللہ سے سوال کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین پر, ایمان پر, نیکی پر, عمل صالح پر ہمیشہ اللہ تعالیٰ ہمیں ثابت قدم رکھے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں کو جاننے سننے اور سمجھنے کے بعد اللہ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ تعالیٰ ہمیں نیکی اور نیکیوں پر اور اعمال صالحہ پر اللہ تعالیٰ ہمیں ثابت قدم رکھے, اور صرف ہمیں رمضانی مسلمان نہ بنائے, بلکہ ہر مہینے میں ہمیں اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کی توفیق بخشے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.